السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال یہ ہے کہ شب معراج حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی چوتھے آسمان پر کس نبی سے ملاقات ہوئی؟ اس کا جواب بھی سماعت فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شب معراج حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی چوتھے آسمان پر حضرت ادریس علیہ السلام سے ملاقات ہوئی. حوالہ شان حبیب الرحمن صفحہ نمبر 93، دوسرا حوالہ اسلامی معلومات صفحہ نمبر 37. والله تعالی اعلم بالصواب. السلام علیکم.